السلام علیکم، امید ہے سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ آج آپ کو وزٹ کرواتے ہیں ایک بہت ہی خوبصورت گاؤں کٹیڑا کا، جو کہ ملتان کے بالکل قریب ہی ہے۔ ایک بہت ہی خوبصورت گاؤں ہے، ہر طرف سرسبز کھیت، اور جو چیز اس گاؤں کی خوبصورتی میں اضافہ کرتی ہے وہ ہے دریائے سوانگ، جو کہ بالکل اس کے پاس سے گزر رہا ہے۔ آئیں چلتے ہیں اور ویڈیو سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ بالکل ہم دریا کے پاس پہنچ چکے ہیں۔ یہ دریا پورا سال بہتا رہتا ہے۔ ہاں یہ ہے کہ اس میں پانی کا اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے، لیکن اس کا پانی پورا سال چلتا ہے۔ اس دریا کی دوسری طرف جانے کے لیے لفٹ کا استعمال کیا جاتا ہے، جو کہ دریا کی دوسری طرف رہنے والے لوگوں کے لیے زندگی کو بہت ہی آسان بنا دیتی ہے۔